अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहबाब ज़ी वकार, आज कल जो अहले सुन्नत के हालात चल रहे हैं किसी से पोशीदा भी नहीं और अवाम व खव्वास भी परेशान है। दुआ फरमाएं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अहले सुन्नत के हालात पर अपना फजल व करम फरमाए और अहले सुन्नत को इत्तेहाद व इत्तेफाक की दौलत नसीब फरमाए। नाज़रीन, ऐसे वाक़यात में मैं बहुत कम बोलता हूँ और कोशिश करता हूँ कि जब बोलने की ज़रूरत है उतना और अपने ज़मीर की आवाज़ लोगों तक पहुँचाऊँ। किसी को अच्छा लगे बुरा लगे, ये उनका अपना माइंड सेट होता है। देखिए, जब जलाली साहब से उलमा को तहफ़्फ़ुज़ात थे तो मैंने बड़े खुलूस के साथ उनकी खिदमत में अर्ज़ किया कि आप सय्यिदुल अक़ाइद उलमा मशाइख़ अपना उस्ताद खाना पीर खाना इनको हर कीमत पर मुतमईन और राज़ी करें, जैसे ये कहते हैं आप वैसे कर लें। अब ये शायद कई लोगों की ख्वाहिश नफ्स के मुताबिक ना हो सका या बर वक्त ना हो सका। हालात कहाँ पहुँचे वो आपके सामने हैं। लेकिन अब मैं ज़रूरी महसूस कर रहा हूँ कि जितने उलमा जलाली साहब के मद्दे मुकाबिल थे उनमें से जो सय्यिदुल अक़ाइद सय्यिदुल अमाल सय्यिदुल अफ़आल उलमा मशाइख़ हैं, उनसे भी हमारे कोई तहफ़्फ़ुज़ात हैं। और बंदे के अंदर ये अखलाकी जुर्रत होनी चाहिए कि उनको भी बताया जाए कि आपसे ये तहफ़्फ़ुज़ात हैं, मेहरबानी करके आप भी इनको दूर फरमाएँ। और मैं उम्मीद करूँगा कि वो संजीदगी के साथ सुनेंगे भी और इन तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने के भी सई फरमाएँगे। तो वो तहफ़्फ़ुज़ात ये हैं। नंबर 1, हुज़ूर वाला जितने आप सय्यिदुल अक़ाइद सय्यिदुल अमाल होंगे, आपकी मौजूदगी में अक़ीदा मासूमियत को प्रोमोट किया जा रहा है। बल्कि कई जगहों पर तो अब आप मौजूद नहीं, लेकिन अक़ीदा मासूमियत के फ्लेक्सेस लगाकर बाकायदा लोगों को बुलाकर तकरीरें और दस्तारबंदियाँ की जा रही हैं और फिर इम्कान ख़ता का भी इनकार किया गया। ऑन द रिकॉर्ड बातें मौजूद हैं। हज़रत अगर तो ये अक़ीदा अहले सुन्नत है तो वाज़े करें, नहीं तो इन लोगों का ताक़ुब फरमाएं। अब आप पे लाजिम है, चूँकि आपके मौजूदगी में भी ऐसी बातें हुई हैं। नंबर 2, देखें, आप मेहरबानी करते कि मसला फ़दक में आप कोई ऐसी तफसीली बहस करके लोगों को खलफिशार से निकाल देते, क्योंकि अब उसी स्टेज पर बैठा एक बंदा ये कह रहा है कि ये जो मसला फ़दक है ये मन गढ़ंत कहानी है, सैयदा पाक गई नहीं मांगने के लिए, सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने इनकार ही नहीं किया। दूसरे कह रहे हैं कि यहाँ पर सैयद ने इज्तिहाद फरमाया ही नहीं, तो इसको इज्तिहादी गलती कैसे कहें। अब तीसरे ने तो 10 साल पहले की बात उसकी ज़ाहिर हुई कि उसने कहा कि ये सैयदा से गलत फ़हमी हुई, फ़ौरन उसने बाक़ी रुजू कर लिया। बड़ा माहिर है वक्त को संभालने के लिए वो बंदा, बहरहाल उसकी मैं बात नहीं कर रहा। तो अगर आप कोई कौले मुख्तार पेश कर देते और इस कौम को खलफशार से निकाल देते तो कितना ही अच्छा होता। अगर ऐसा नहीं कर सके तो फिर ये 30 दिन का टूर्नामेंट खेलने का क्या मतलब था। नाराज़ ना होना, टूर्नामेंट ना कहूँ तो क्या कहूँ, कभी यहाँ कभी वहाँ, कभी यहाँ कभी वहाँ। और जब फाइनल आया तो उसमें गोया के मैच फिक्स था कि यहाँ फतवा ही लगाना है और गालम गलोची करना है, वो हो गया और बात ख़त्म हो गई। कौम तो वहीं की वहीं खड़ी हुई है। तो इसलिए आप पर लाजिम है कि आप कोई कौले मुख्तार पेश करके या फिर इस मसले की जो हकीकत है वो कौम पर आश्कार करें। नंबर 3, कितने नीम राफ़ज़ी और तफजीली लोग हैं जिन्होंने आपका सहारा लिया और अपने आप को पाक साफ़ करके वो अहले सुन्नत के मामे और ठेकेदार बन के बैठ गए, जबकि उनके बड़े बड़े पाप और गलतियाँ हैं। छोटी छोटी पर्चियों के साथ वो रुजू तो करते हैं, लेकिन काश के उलमा का एक ऐसा बोर्ड हो जिस बंदे से जो गलती हो वो उससे रुजू करवाएं। यहाँ जो कुत्ता बिल्ला उठता है वो उठ के कहता है तेरी ये गलती है, कर रुजू। और अगर किसी की गलती होती भी है तो बस औकात वो करते ही नहीं है। तो ऐसी बात नहीं है। उलमा की इज़्ज़त को भी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए और कोई ऐसा बोर्ड तश्कील दिया जाए कि वो बताए कि तुम्हारी इस बात पर तौबा रुजू है तो करो। और जिनके ये सारी बातें वाज़े हैं और अब वो आपका सहारा लेके बैठे हुए हैं। कितने ऐसे जिन्होंने सैयदा आयशा पाक पर ख़ता के लफ्ज़ बोले, कितने ऐसे हैं सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सैयदना अबू सुफ़ियान, क्या क्या उन्होंने नहीं कहा। क्या तकरीज़ें किताबों पर लिखने वाले मौजूद नहीं हैं? उनका ताक़ुब कौन करेगा। तो बराए मेहरबानी इन लोगों का भी ताक़ुब किया। और तुरफ़ा ये कि आप वो लोग बोलियाँ कैसी बोलते हैं, हम अदालतों में बताएंगे गुस्ताख़ ज़हरा कौन है, हम अदालतों में बताएंगे गुस्ताख़ सहाबा कौन है। वाह भाई वाह, 100 चूहा खा के बिल्ली हज को जा रही है। भाई आप बताएंगे, आपने तो ये पाप पहली मरतबा 20 मरतबा किए हुए हैं भाई। अगर वो आपको बताएं कि आपकी तो ये रुजू भी काबिल कबूल नहीं, कितनी मरतबा आपने ये काम किए, तो क्या जवाब होगा आपके पास। तो हज़रात सय्यिदुल अक़ाइद उलमा, आप बराए मेहरबानी इन लोगों को भी इस दायरे में लेके आएँ। या फिर ये तो साबित हो रहा है किसी एक बंदे के साथ कोई इंतकामी सूरत हाल थी, तो मेहरबानी आप इस तहफ़्फ़ुज़ को भी दूर फरमाएँ। और इससे आगे ये बात इससे भी बड़ी काबिल गौर है कि हुज़ूर वाला अगर आपने फ़तवा लिखवाना ही था तो आप बरेली शरीफ से फ़तवा लिखवाते। जैसे आप कहते हैं ना कि सोना तोलो, अब सोना तोल जाता। अब यहाँ जो फ़तवा लिखवाई है ये तो मिट्टी भी ना तोल सकी। उसकी एक वजह यह है कि जितने लोग बैठे थे उन्होंने भी फ़तवे को रद्द कर दिया है ना। आप कहेंगे वो कैसे,
تو بھائی 105 آستانے تھے، سائن تو سارے 20-25 لوگوں کے، تو باقی کدھر ہیں؟ ہماری معلومات میں ایسے لوگ ہیں جنہوں نے کہا کہ ہم تو آ کے شرمندہ ہوئے کہ یار یہاں یہ ہونا تھا ورنہ ہم آتے ہی نہ، اور انہوں نے تقریریں بھی نہیں کی۔ تو خدا کے لیے اگر لکھوانا تھا فتویٰ تو بریلی شریف سے لکھواتے، اس کی کوئی اہمیت بھی بن جاتی، سونا بھی تل جاتا۔ یا تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان، تمام مدارس اس کے تحت ہے، تمام مدارس کے مفتیوں کو جمع کرتے، ان سے فتویٰ لکھاتے، یا ایک بورڈ ہی بنا لیتے تاکہ اس فتوے کی اہمیت ہوتی۔ آپ دیکھا اس فتوے کا اشر کیا ہوا ہے؟ 35 صفحات پر لوگوں نے اس کے خلاف کتابیں لکھ دی ہیں۔ اندرون ملک بیرون ملک سے کتنے فتاوی جات آ چکے ہیں، تمہارا صرف ایک صفحہ تھا۔ تو خدا کے لیے ابھی بھی نظر ثانی کی جا سکتی ہے کہ آپ تھوڑا سا اس مسئلے کو سنبھالیں، اور یہ بہت بڑا تحفظ ہے، آپ اس تحفظ کو دور کریں قوم کے کو۔ اور پھر اگلی بات کہ جب یہ سارا کام ہو رہا تھا تو اس وقت کیا گالم گلوچ دینا ضروری تھا؟ ولد الزنا، حرامی، ضال، مضل، حیضی بچہ، اہل سنت سے خارج، اور کفر تک بات کو لے جانا کیا ضروری تھا؟ کتنے لوگ اس سے متنفر ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا صوفیوں کی اولادوں کی یہ تربیت ہے، یہ ان کی زبان ہے، اور صوفی تو اس نے اخلاق سے کام لیتے ہیں، اور بالخصوص سادات وہ تو دشمن کو بھی معاف کر دیتے ہیں۔ اور یہاں پر کیا صورتحال ہے؟ سب وضاحتوں کے بعد بس پکڑ کے ذبح ہی کیا جا رہا ہے ایک بندے کو۔ تو پھر اس کا نقصان پتہ کیا ہوا ہے؟ بات تلخ ہے لیکن ضرور سنیے گا۔ لوگوں نے تعلقات توڑے ہیں، لوگوں نے بیعتیں توڑی ہیں، سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے، اور لوگوں نے عہدے تک چھوڑے ہیں، اخباروں کے تراشے ہمارے پاس محفوظ ہیں۔ رد کر دیا لوگوں نے یہ فتویٰ اور یہ تمہارا رویہ۔ خدا کے لیے، خدا کے لیے، خدا کے لیے میں ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں، اپنی تعلیمات اور اپنے سابقہ خطابات اپنے ماضی کو داغدار نہ فرمائیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ ہیرو سے زیرو ہو جائیں۔ خدا کے لیے میرے منہ میں خاک کہیں ایسا نہ ہو۔ آپ اپنے آپ کو سنبھالیں اور جو صحیح بات ہے وہ قوم کو بتائیں، اور اپنے اس رویے سے علماء کو بھی مطمئن کریں اور آپ عوام کو بھی مطمئن کریں، کیونکہ یہ رویہ صحیح نہیں اختیار کیا گیا۔ اس کی ہم حوصلہ شکنی کرتے ہیں، بالکل اس کو برداشت نہیں کرتے۔ جلالی صاحب تو جیل میں چلے گئے نا، ہم اس کی بھی بھرپور مذمت کرتے ہیں، اور پھر جلاؤ گہراؤ کی بات ہے اور ہم اس کی بھی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ کسی ماں نے جنا نہیں جو ایسا کام کرے۔ یہ صرف جلالی صاحب کا ادارہ نہیں، ہمارا کوئی بھی ادارہ، وہ میرا ادارہ ہے۔ خدا کے لیے ان کو سنبھالو یار، یہ کیا تماشے بولے جا رہے ہیں؟ اور یہ آپ لوگ اب سٹینڈ لیں گے تو یہ کام ہوگا، ورنہ یہ آپ پر بہت بڑے سوالیہ نشان آ جائیں گے۔ اور پھر اگلی بات اس سے بھی توجہ طلب ہے، بھائی رافضیوں کی آپ نے کل پرسوں والی پریس کانفرنس سے نہیں سنی؟ خلفائے راشدین 3 ان کا وہ انکار کر رہے ہیں، نبی کی 3 بیٹیوں کا وہ انکار کر رہے ہیں، صحابہ کرام چند ایسے ہیں جن کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ وہ نہیں لگانا چاہتے، حضرت علی کے جو مخالف ہے اس کو وہ غلط کہنا چاہتے ہیں۔ یہ ساری باتیں پہلے تو آپ کہتے تھے ہمارا درد محسوس کرو، اب آپ کو درد نہیں ہوا؟ نبی پاک کی 3 بیٹیوں کا انکار ہوا، 3 صحابہ کی خلافت کا انکار ہوا ہے، اور صحابیت کے بھی وہ منکر ہیں، تو بھائی اب آپ کا درد کہاں گیا ہے؟ خدا کے لیے اگر اب آپ خاموش ہیں تو یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اور وہ نقیب جو کراچی سے خیبر تک بھاگ رہا تھا، بڑی دین کی خدمت کر رہا تھا، ادھر انٹرویو، یہاں وہ، وہاں وہ، کدھر ہے بھائی؟ اب نکلنا، خدا کے لیے اب آؤ، اب میدان عمل میں آؤ، اب انٹرویو کرو، اب بتاؤ کہ یہ رافضی کون ہے اور ہم کون ہیں۔ اور وہ مولوی صاحب جو بار بار ہر آدھے گھنٹے بعد اپنی آئی ڈی پر چڑھا دیتے تھے کہ فلاں نے لا تلقی کر دی، فلاں نے کر دی، فلاں نے کر دی، بڑی دین کی تم نے خدمت کی ہے، ہیں رجوع کیا تھا، اس کا مطلب یہ تھا کہ کم از کم کام تو علماء والے کرو۔ او خدا کے بندے، او خدا کے بندے، ابھی بھی سوچ لو کیا کر رہے۔ لیکن اب بولو نا، اب نکلو نا باہر، اب چھوٹی موٹی پوسٹوں سے کام نہیں ہوگا، اب بھی جا کے وزیروں سے ملو، اب بھی پارلیمنٹ کے اندر قراردادیں پیش کرواؤ، اب اے سیوں سے اٹھو، خواب غفلت سے اٹھو، خواب خرگوش کے مزے لینا چھوڑو، خدا کے لیے باہر نکلو، عملی دنیا میں آؤ اور ان رافضیوں کو جواب دو، ورنہ یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے آپ پر۔ اور یہاں پر میں یہ بات ضروری سمجھتا ہوں، اگر آج جلالی صاحب باہر ہوتے نا تو ان کو ناکو چنے چبا چکے ہوتے، دلائل کی دنیا میں ان کو موت دے چکے ہوتے، ان کی کتابوں سے دلائل دے کر ان کا منہ بند کر چکے ہوتے، پنجابی کہندے نے انہاں دیاں جتیاں تے انہاں دے سر مار چکے ہوتے، لیکن یہاں پر تو کوئی ہلنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو کیا سمجھوں میں یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے؟ تو خدا را یہ بہت بڑا تحفظ ہے، اس کو بھی دور کریں۔ اور اہل سنت، یہ میں اپنے دل کی بات بول رہا ہوں، مخالفین گروہ میں 2 بندے سر دست، اور بھی ہیں لیکن 2 بندے، سید پیر عرفان شاہ صاحب مشہدی دامت برکاتہم العالیہ، سید پیر مظفر حسین شاہ صاحب کراچی والے دامت ظلہ، ان 2 بندوں سے ابھی میں مایوس نہیں ہوا، میں سچی بات کر رہا ہوں۔ پریشانی ضرور ہے کہ یہ کہاں بیٹھے اور کیا ہو رہا ہے اور کیا کر رہے ہیں،
لیکن میں مایوس نہیں ہوا، چونکہ ان کا ماضی، ان کے خطابات، ان کی فکر رضا پر ڈٹ جانا وہ ہمارے سامنے ہے۔ انہوں نے جیسے تفضیلی، رافضی، دیوبندیت، وہابیت، ان کی جڑیں کھوکھلی کر کے رکھ دی ان بدوں نے۔ تفضیلیوں کو تو جینے کا نہیں چھوڑا، وہ ہمارے سامنے ہے۔ مجھے لگتا یہ ہے کہ یہ لوگ ان سب کو شکنجے میں لے کے آئیں گے اور ان سے توبہ رجوع کروائیں گے اور اہل سنت کو اتحاد کی طرف لے کے آئیں گے۔ ابھی تک میں مایوس نہیں ہوا۔ یہ میں پھر کہہ رہا ہوں، پریشانی ضرور ہے کہ وہ کہاں بیٹھے ہیں، لیکن میں مایوس نہیں ہوں، اور میرے منہ میں شکر ہو، اللہ کرے ایسا ہی ہو جائے۔ اور میں ان بزرگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں، حضرت آپ تھوڑا سا مہربانی فرمائیں، یہ میرے ضمیر کی آواز ہے جو میں نے پہنچائی۔ اب اس پر سوشل میڈیا پر کیا طوفان بدتمیزی کھڑا ہوگا میں نہیں جانتا، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے علماء جو سنجیدہ فکر ہیں وہ سارے کے سارے مل کر اہل سنت کی خدمت کریں، نہ کہ انتشار و افتراق والا کام کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔